هلا علي، هلا علي، ايه دا تجر ماري تي يارا كي بي وان اولدي دا اوكي انا كان كده تمام اوكي سري اكتر واكن تو اگے تیری بھرا دی جا بولوڑی ہے وہ 29.8 لگا گئی او تو من سان تھا اس میں سن کے چنا جرائی نا وہ تو ہماری ویڈیو پہنچ گئی ایک ایم تھی 1800 پہ پر گئی ہے 1800 چلا مونٹا ہی دیا ہاں یہ پانچ ویڈیو میں یہ لگے ہیں نہیں ہے لیا ہاں صحیح گئے نہیں سارا سارے بندے یار تو کے تے گئے نہیں تھا ماریا سا نے ہو یار تو کے تے چلا گئے جی یہ تو ہے تو لکھ رہا ہے یہ میل اتنے دے دے پاں بھی میل اتنے دے دے پاں ٹھیک ہے ہاں یہ سارے اتنا دے دے پاں کر دی اتنا اج بھی آیا کھڑی ہو پہلے بھی آیا کھڑا ہے وہ کہہ رہا ہے ویتنام ہے ویتنام ویتنام ہاں وہ بھی آیا YouTube دیکھ رہے ہیں ہاں ٹھیک ہے